السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آغاز اندر سری حمد و ثنا اللہ تعالی سب درود سلام اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ یوں اسلام دین اسلام وارد تحمید سنہو پت اشوکنس تمرین و صرفی کس درس اندر جاری و سری اشوکنسام 15 چپٹر گمت مکمل میچ میں انشاء اللہ کی تو ایسی یمن پانچن چپٹر مراجعت کرم تو ایسی یمن پانے جائے نظر دسم تو ایس مذاکرہ پانو کرم تو اتمزن کرنا تو اللہ تعالی مزید پورے عطا پچ منٹن پورو تو کی فعل مضارع اس مختلف تغیرات تبدیلی کا سامنا فعل مضارع اس مختلف تبدیلی مختلف تغیرات فعل مضارع چاہے پتہ سو سین لگانے سے کن گیسا سوفا لگانے سے کن گیسا لن لگانے سے کن گیسا یا لم لگانے سے کن گیسا سین تے سوفا سے چ فعل مضارع میں تبدیلی کا سان خیری مان لن تے لم دلتر کرنے سے چ فعل مضارع تبدیلی کا سان لفظ اس مزن تے مان یو تا مچ کلیئر لن چو حرف نواصبن چو حرف ناز اور لن چو حرف جازم چو حرف جازم لن کیا چو کران لن چو فعل مضارع کس آخر پٹن کیا کران کیا دیوان کیا دیوان جزم فتح نصب لن یفعل لن یفعل لن فعل مضارع کے آخر کو نصب دیتا لم جو ہے وہ فعل مضارع کے آخر کو جزم دیتا ہے تو کیا بنے گا لن کی وجہ سے کیا تاکید ہوتی کیا تبدیلی ہوتی ہے ایک لفظ میں نصب آخر پہ آتی ہے نمبر دو معنی میں نفی تاکید پیدا ہو جاتی ہے کیا اور معنی مستقبل کے لیے خاص ہو جاتا ہے تو کیا ترجمہ ہوگا لن یفعل ہرگز نہیں کرے گا اگر ہم یہ کہیں گے وہ ایک مرد ہرگز نہیں کرتا ہے یا کرے گا ترجمہ صحیح ہے کہ غلط غلط کیوں کیونکہ لن داخل کرنے سے ترجمہ کہاں جاتا ہے یہاں تک بھی کلیئر ہے اس کے بعد لم لم فعل مضارع کے آخر کو مجزوم کر دیتا ہے جزم ٹھیک نمبر دو اس کا ترجمہ جو ہے ماضی منفی کے کر دیتا ہے لم یفعل کیا ترجمہ آئے گا اس ایک مرد نے نہیں کیا یعنی جیسے ماں لم یجلس جیسے ماں جلسہ ماضی منفی کرتا ٹھیک ہے یہ ہے لن اور لن کی وجہ سے کیا تبدیلی ہوتی ہے لیکن آج ہمارے پاس جو درس ہے وہ ہے نون تاکید کا بیان دیکھ لیجیے جو حروف مضارع کے لفظوں اور معنی دونوں میں تغیر کرتے ہیں تغیر کس کو کہتے ہیں چینج تبدیل جو حروف مضارع کے لفظوں اور معنی دونوں میں تغیر کرتے ہیں ان کی تین قسمیں بتائی گئی تھیں کتنی قسمیں کیا کیا ناصب جازم اور ناصب و جازم کا بیان ہو چکا
ये आपने समझ लिया जी, समझ लिया कि नहीं? नहीं समझ लिया तो नून ताकीद को अच्छी तरह समझ लो। अब आज हमें समझने की जरूरत जो है वो क्या है? किताब की तरफ। ये तुम पढ़ चुके हो कि मुजारा पर लन लगाने से इसमें नफी ताकीद मुस्तकबिल के माना पैदा होते हैं, जैसे मैंने अभी बताया, मसलन नहीं या फ़ाला वो हरगिज़ नहीं करेगा। अब अगर कहना चाहे मैं अगर का युवेस बनूं, वो जरूर करेगा, लन की वजह से नफी ताकीद होती है, मुझे कहना है वो जरूर करेगा, तो मुजारा के पहले लाम मफ्तू बढ़ाकर आखिर में नून ताकीद लगा दें तो क्या बनेगा? लयफ़अलन्ना, लयफ़अलन, दो चीजें, लयफ़अलन्ना, लयफ़अलन, वो जरूर करेगा। पहले को जिसमें नून मुशद्दद है मुजारा बाला में ताकीद व नून सकीला कहते हैं, यानी लयफ़अलन्ना में जो नून मुशद्दद है आखिर में, ठीक है, इसको लाम ताकीद बानून सकीला कहते हैं। क्या कहते हैं? सभी बोलिए, लाम ताकीद बानून सकीला। दूसरे को जिसमें नून साकिन है, कहां है? लयफ़अलन, इसको क्या कहते हैं? मुजारे बाला में ताकीद नून खफीफा कहते हैं। समझावा? वो यूस नून मुशद्दद यत मजन छु ता छ सना नून थकीला, यत मजन साकिन वो नून छु ता मजन क्या छ सना खफीफा। मालूम हुआ कि नून ताकीद की दो किस्में हैं, कितनी? दो, नून सकीला यानी नून मुशद्दद, नून खफीफा यानी नून साकिन। दोनों के मुतालिक खास बातें लिखी जाती हैं, इंशाल्लाह इसे अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। देखो अब क्या बातें लिखी गई। सबसे पहले हम नूनी सकीला बनाएंगे। देखिए हमें है फेल वजन, वो क्या है? यफ़अल। अब मुझे गर्दान करनी है, मुझे सेगा बनाना है, मुझे इसमें तब्दीली करनी है, मुझे इसको नूनी ताकीद दाखिल करना। साहबी किताब ने कहा शुरू में लाम मफ्तू बढ़ा दो, क्या बनेगा? लयफ़अल। आखिर में नून मुशद्दद बढ़ा, आखिर में नून मुशद्दद बढ़ा तो क्या बनेगा? लयफ़अल, लयफ़अलुन्ना बनेगा फिलहाल। लेकिन ये जो वाहिद का सेगा होता है उसको नून मुशद्दद से पहला वाला हरफ क्या होता है? मफ्तू। इस्लाम की वजह से वो है लयफ़अलन्ना, क्या बनेगा? ये जो नून मैंने आखिर में दाखिल किया इस नून को क्या बोलते हैं? नून सकीला, नून सकीला। लयफ़अलन्ना तर्जमा क्या होगा? वो एक मर्द जरूर करेगा। लयफ़अला शब्द, वो एक मर्द हरगिज नहीं करेगा। लयफ़अलन्ना इसमें भी मुदारे मारूफ है, मुदारे मजूर है, सब कुछ आएगा आगे। मैं कहूंगा लयजलिसन्ना, वो एक मर्द लयक़रअन्ना, लयक़तुलन्ना कत्ल करेगा। लयक़तुला लम यक्तुल, उसने कत्ल किया। ऐसे आपको तब्दीली याद रखनी है, ठीक है? अब देखो क्या तब्दीली होती है, कहां वाहिद का सेगा जो है ना, क्योंकि अब जब आप गर्दन पढ़ेंगे वहां मैं आपको बता दूंगा गर्दन है ना आगे। देखिए नून सकीला से मुजारे में ये तगयुरात होते हैं, सातों नून अरबी गिर जाते हैं। नून अरबी कितने हैं? सात। वो किसकी वजह से गिर जाते हैं? नून सकीला की वजह से वो गिर जाते हैं, नून ताकीद में वो गिर जाते हैं, याद रखो। जमा मुजक्कर गायब, जमा मुजक्कर हाजिर के सेगों से वाव और वाहिद मुअन्नस हाजिर के सेगे से या भी गिर जाते हैं। कहां पे?
جمع مذکر غائب کون سا صیغہ ہے؟ جمع مذکر غائب کا کون سا صیغہ ہے؟ کون سا ہے؟ غلط. کون سا صیغہ؟ یفعلون. آپ کیا بولتے ہیں یفعلون؟ یفعلون. دیکھو سنو میری بات. جب آپ یہ آپ کے سوال کا جواب ہے. جب آپ اس یفعلون کے لام مفتو داخل کریں گے پہلے اس لام کو کیا بولتے ہیں؟ لام مفتو. یاد رکھنا کل ایگزام میں یہی آئے گا. کیجئے لام مفتو داخل. لا یفعلون. ٹھیک. پھر نون مشدد داخل کیجئے. لا يفعلون. اس طرح بنے گا نا لا يفعلون. دیکھیں صاحب کتاب کہتے ہیں نون اعرابی اس نون مشدد اور لام مفتوح کی وجہ سے اس میں کیا ہوتا ہے؟ گرائیے یہ نون. اس کو گرانا ہے, اس کو کٹ کیجئے. اور جمع مذکر غائب جمع مذکر حاضر کے سیگو سے واو بھی گر جاتا ہے. اب کیا رہ گیا؟ لا يفعل لا يفعل لنا کی لنا لا يفعل لنا. کیونکہ اصل میں تھا لا يفعلون لون یہ والا ضمہ لام پہ ضمہ تھی یہ وہیں رہے گی. اب یہاں پہ جب آپ نون تاکید کی گردان کریں گے نا جب آپ پڑھیں گے نا لا يفعلن آپ کو ذہن میں آنا چاہیے یہاں پہ نون اعرابی بھی ختم ہے اور جمع کا واو بھی ختم ہے. اور یہ کون سا صیغہ ہے لا يفعلن؟ یہ ہے جمع مذکر غائب. ذرا اب تفعلون اب اس سے بتاؤ تفعلون کا تفعلن کیا آئے گا؟ تفعلن. وہاں پہ آپ کو دیکھنا کہ یہ جمع مذکر حاضر کا صیغہ. اب اگر میں یہاں پہ بھی آپ کو کہتا لا يفعلون یہ تو جمع کا صیغہ بن جاتا پھر. ٹھیک ہے. اس لیے واحد کے صیغے میں یہاں پہ کیا آتی ہے؟ چلیے یہاں تک کلیئر ہے. اور اس نے لکھا ہے جمع مذکر غائب جمع مذکر حاضر کے صیغوں سے واو وہ کیا ہوتا ہے؟ گر جاتا ہے. ایک تو پہلے نون اعرابی گر جاتا ہے اس کے بعد جمع مذکر حاضر جمع مؤنث حاضر سے واو بھی گر جاتا ہے. اور واحد مؤنث حاضر صیغہ سے یا بھی گر جاتا ہے. وہ کون سی یا ہے؟ دیکھو یہاں پہ ہے میرے پاس تفعلین. کیا ہے؟ تفعلین. نکالو کاپی سے بھی اپنی کاپی پہ ٹرائی کرو آپ بس دیکھتے رہتے ہو تفعلین. ذرا بتاؤ اس پہ لام مفتوح داخل کر کے نون مشدد داخل کرو جلدی. شاباش جیسے میں نے کیا نا ویسے ہی جیسے میں نے کیا. سب سے پہلے لام مفتو داخل کرو تو بنے گا لطف علینا. ٹھیک ہے لطف علینا. اس کے بعد لطف علینا لطف علینا نونی مشدد داخل کیا لیکن ہم نے بولا ایک تو نونی عربی گر جاتا ہے اور یا بھی تو کیا رہ جائے گا لطف علینا لطف علینا ایسے ہوتا نا آواز سمجھ اللہ کرے. جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر کے صیغے سے صیغے میں نون ضمیر کے بعد الف فاصل علیحدہ کرنے والا لایا جاتا ہے تاکہ نون ضمیر اور نون سکیرہ کے ایک جگہ جمع ہونے سے ثقل پیدا نہ ہو. ثقل جانتے ہو کس کو کہتے ہیں؟ بھاری پن یعنی دلینی زبر پٹھن بالکل کی ٹھیک. کیونکہ اس صورت میں ایک ساتھ تین نون جمع ہو جاتے ہیں. یہ جو نون تاکید کا بیان ہے نا اس گردان کو آپ نے زبانی یاد کرنا ہے وہ بھی سمجھ کے. ابھی تک آپ لوگوں نے فعلہ کی گردان یاد کی یفعلو کی گردان یاد کی اور مجہول معروف سب کی گردانیں آپ نے یاد کی لیکن اب ہے نون تاکید کی گردان. یہ بالکل ان گردانوں سے مختلف گردان سیگے وہی ہے لیکن اس میں تھوڑی سی تبدیلی جو ممکن ہے آپ کو تردد ہو آپ کو شک ہو کہ یہ کیسے. ٹھیک ہے. اب یہ تیسرا پوائنٹ کیا ہے؟ جمع مؤنث غائب کا صیغہ لکھو پہلے لکھو پہلے جمع مؤنث غائب کا صیغہ کیا ہے؟ یفعلن لکھو یفعلن لکھا
کیجئے لام مفتو داخل لا يفعلن ٹھیک ہے اس کے بعد نون مشدد داخل کیجئے لا يفعلن کیا آئے گا لا يفعلن آخر میں کتنے نون جمع ہو گئے دو نہیں تین نون مشدد دو نون ہے اور نون ضمیر والا نون کتنے نون ہو گئے جمع تین اگر ہمیں ایسے ہی پڑھنا ہوگا لا يفعلن اس میں سکل ٹھیک ہے توے چھ یمن ترین نونن مز با کیا انن نون ضمیر کے بعد آپ الف فاصل لائیے الف فاصل ہاں لا يفعلن کیا بنے گا لا يفعلن کیا بنے گا تو دیکھو یہاں پہ مجھے پتا ہے دیکھو یہاں پہ دیکھو یہاں دیکھو سے کا کیا ہے یا فعلنا یا تفعلنا کیونکہ یہ نون نون عربی ہے کہ نون ضمیر مطلب کنفرم یہ نون عربی ہے کیوں یہ کیسے آپ کو پتا چلا کہ نون ضمیر شبر خاموش جمع مونس غائب کا صیغہ ہے یفعلن اور جمع مونس حاضر کا صیغہ ہے تفعلن ان دو صیغوں میں جو نون ہوتا ہے وہ نون عربی ہے بلکہ اب اس میں کیا داخل کرنا ہے کیا لام مکمل بولو لام کہتے ہیں نام مفتو کیا بنے گا لا یفعلن جو سمجھنے کی کوشش نہیں کرے گا وہ تو کل ایگزام میں پریشان ہوگا کب پھر دائیں بائیں دیکھنے کی کوشش کرے گا وہ تو ممکن ہی نہیں لا يفعلن اس کے بعد نون مشدد نون ثقیلہ داخل کرنا لا يفعلن ٹھیک ہے اب نون اعرابی کو میں نے بولا تھا آپ لوگ کو وہ کیا ہے وہ گر جاتا ہے لیکن یہ تو گرے گا نہیں اب کتنے نون جمع ہو گئے آپ میں اسی لیے ان تین نونوں کے درمیان ہمیں نون ضمیر کے بعد کیا لانا ہے الف فاصل اس کو کیا کہتے ہیں تو کیا بنے گا لا يفعلن خلاف لا يفعلن لیکن آپ کو یاد رکھنا ہے نون ثقیلہ اگر الف کے بعد واقع ہو نون ثقیلہ اگر الف کے بعد آ جائے تو نون ثقیلہ کیا ہوتا ہے مقصور کیا ہوتا ہے تو کیا بنے گا لا يفعل نان لا يفعل نان سمجھ آیا اب جمع مؤنث حاضر کا صیغہ وہاں پہ کیا بنے گا لتفعلن وہاں پہ بنے گا لتفعلن سمجھ آیا ہوتا نون ثقیلہ میں چاروں تصنیف و جمع مؤنث غائب و جمع مؤنث حاضر میں الف ساکن ہوتا ہے کیا ہوتا ہے ساکن نون ثقیلہ اگر الف کے بعد واقع ہو تو مکسور ورنہ مفتوح نون خفیفہ نون خفیفہ یہ مسکین والا نون ہے نا پاس یہ مسکین نون طیب یہ صرف ان صیغوں میں آتا ہے جن میں نون ثقیلہ کے پہلے الف نہ ہو اس کا مطلب یہ ہے کہ نون خفیفہ 14 صیغوں میں نہیں آتا یہ صرف ان صیغوں میں آتا ہے جن میں شاباش کیا ہو نون ثقیلہ کے پہلے الف نہ ہو جن میں الف ہوتا ہی نہیں ان میں نون خفیفہ نہیں آتا مثلا یہاں پہ الف ہے یہاں پہ اب اگر آپ کہیں گے نا کہ یہاں پہ میں نون خفیفہ لاؤں گا اگر آپ نون خفیفہ یہاں پہ لائیں گے تو پڑھیں گے کیسے نہیں تو ہم کہیں گے جن سے وہ میں الف ہے ان کے نون خفیفہ نہیں آتا اب یہاں پہ آئے گا یہاں پہ
کیا بنے گا؟ لَيَفْعَلَن. اچھا یہاں پہ آئے گا, یہاں پہ آئے گا, یہاں پہ کیا بنے گا؟ لَيَفْعَلُن. یہاں پہ آئے گا کیا بنے گا؟ لَيَفْعَلِن. اب یہ جو ہے یَفْعَلْنَان وغیرہ ان میں نون خفیفہ, اور جن سیگوں میں نون سکیلہ کے پہلے الف ہو ان سے نون خفیفہ کا سیگا نہیں آتا. یمن مازن تے نون سکیلہ من الف چھ تیمن مازن تے نون خفیفہ ایوان وہ سیگے یہ. اب دیکھو کس کس میں نہیں آتا, چاروں تسنیہ اس میں نون خفیفہ نہیں آتا, جمع مونس غائب جمع مونس حاضر اس میں بھی نون خفیفہ نہیں آتا. گئی ژور تو زکس گئی کسن سیگن مجھ تے نون خفیفہ ایوان کسن مجھ ایوان آر سیگ نون خفیفہ کے پہلے والے حرف کا اعراب وہی ہوگا جو نون سکیلہ کا ہے. نون سکیلہ کے پہلے والے حرف کا اعراب وہی ہوگا جو نون سکیلہ کا ہے. دونوں کے معنی میں تاکید پیدا ہو جاتی ہے. جیسے آپ کہو گے لیفعلن وہ ضرور کرے گا, جب آپ کہیں گے لیفعلن اس کا معنی بھی وہ ضرور کرے گا, معنی میں کوئی تبدیلی نہیں. آپ کہو گے لیفعلن وہ سب مرد ضرور کریں گے, لیفعلن وہ سب مرد ضرور کریں گے, کوئی تبدیلی معنی میں نہ سکیلہ سے نہ کبھی پاس, ان دونوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. اب دیکھو آپ گردان, گردان مضارع معروف بالا میں تاکید و نون سکیلہ و نون خفیفہ. دیکھو جی کہاں پہ کہاں پہ کہاں پہ, ہاں نہیں اس میں نہیں آئے گا نا کیونکہ اس میں الف آتا ہے نا یا لیف عدنان ہے اس میں الف نہیں نہیں اصل نہیں. آپ نون سکیلہ دیکھ لیجیے, نون سکیلہ کی گردن میں دیکھنا جن جن فیم میں الف ہے اس میں نون خفیفہ نہیں آتا. جی جی اب آپ دیکھو مضارع معروف کی گردان یفعل کی گردان یاد ہے, پڑھیے افعل نفعل. اب دیکھو اب میں نے اس پہ لام مفتو داخل کرنا ہے اور نونی مشدد, پہلا کیا ہے؟ اب میرا سنو گردان اچھے سے سننا, لیفعلن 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 لتفعلن لتفعلن لیفعلنان لتفعلن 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 لتفعلنان لعفعلن لنفعلن. یہ ہے گردان بانونی سکیلہ. اب بانونی خفیفہ دیکھو لیفعلن پھر ہے کراس, کیوں؟ کیونکہ نونی سکیلہ کے پہلے الف ہے, اس کے بعد ہے لیفعلن لتفعلن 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 لعفعلن لنفعلن, اس میں نونی خفیفہ آ جاتا. یہ گردان آپ کو جیسے فعل ماضی کی گردان فعلا یاد ہے ویسے یہ گردان یاد ہونی چاہیے, ٹھیک ہے؟ تب تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے, تب تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے جب تک نہ میں ہر ایک بچی سے یہ گردان سنوں گا. سمجھا یہاں تو ہی تو گردان کیا ہے؟ اب دیکھو میں نے یہ گردان جو ہے میں نے یہ گردان 2002 میں یاد کی, کب؟ ابھی تک مجھے یاد, ابھی تک مجھے یاد. تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں اگر آپ لوگوں نے فعل ماضی کی گردان اچھے سے یاد کی ہیں سمجھ کے یاد کیے برابر قیامت کی صبح تک آپ نہیں بھولیں گے. فعل مضارع کی گردان یاد ہیں آپ کو اچھے سے یاد کیے ہیں سمجھ کے یاد کیے ہیں, سیگوں کی پہچان ہے کون سیگا کہاں ہے, واحد کا سیگا کہاں ہے, تثنیہ کا سیگا کہاں ہے, جمع کا سیگا کہاں ہے, مؤنث مذکر کا سیگا کہاں کہاں ہے, متکلم مخاطب غائب کا سیگا کہاں کہاں ہے, تو آپ نہیں بولیں گے, نہیں بھولیں گے آپ. اسی طریقے سے یہ گردان ہے مضارع معروف بانو سکیلا, لیفعلن لیفعلان لیفعلن لتفعلن لتفعلان لیفعلنان
لتفعلن لتفعلان لتفعلن لتفعلن لتفعلان لتفعلنان لعفعلن. ऐसे आपको गर्दन याद करना है, ठीक है कि नहीं? तो अच्छे से गर्दन याद कीजिए, अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपको कामयाब करेगा. هذا ما عندي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.